Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to our channel, Mufti Arbab. اگلا سوال یہ ہے کہ حج کا موقع قریب آ رہا ہے تو یہ بتائیے کہ جس طرح مرد کسی مرد یا عورت کی طرف سے کوئی مرد یا عورت ایک دوسرے یعنی کوئی مرد یا عورت کسی کی طرف سے حج بدل کر سکتا ہے یا نہیں یا اسی طرح کوئی عورت کسی بھی دوسرے کی طرف سے حج بدل کر سکتی ہے یا نہیں دیکھیے عورت مرد کی طرف سے حج بدل کر سکتی ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن بہتر یہی ہے کہ مرد کا حج بدل مرد کرے عورت کا حج بدل عورت کرے کیونکہ الگ الگ احکامات ہوتے ہیں الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں فی نفسی مسئلے کے اعتبار سے حج بدل کر سکتا ہے